الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك إِنَّ أَنْكَرَ الْأَصْوَاتِ لَصَوْتُ الْحَمِيرِ ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ پھر ہم آپ کا اخلاقیات پروگرام میں استقبال کرتے ہیں آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں ناظرین اکرام اخلاقیات کے اس پروگرام میں ہم آپ کے لیے آج پھر ایک بار بہت انوکھا اور بڑا ہی نیا ٹاپک آپ کے سامنے ہم لے کر کے آئے ہیں جو بڑا دلچسپ موضوع ہے یقیناً ہمارے اخلاق و کردار کو سدھارنے کے لیے ان تمام چیزوں کو جاننا ہمارے لیے ضروری سی چیز ہے اب آپ کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو رہا ہوگا کہ آج کی ہم اس نشست میں کس موضوع پر گفتگو کریں گے تو میں آپ کے سامنے واضح کر دوں اس بات کو کہ ہم آپ کے سامنے گفتگو کریں گے اس نشست میں تکبر غرور گھمنڈ ریاکاری اور تواضع انکساری کے موضوع سے متعلق جو بھی باتیں ہوں گی اس مختصر سے وقفے میں ہم گفتگو کر کے اپنی بات کو مکمل کرنے کی کوشش کریں گے اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں ناظرین کرام کہ اللہ ان بری عادتوں سے اللہ ہماری حفاظت فرما اور اچھی عادتوں کو ہمیں اپنانے کی نیک توفیق عطا فرما آمین ناظرین کرام تکبر غرور گھمنڈ یہ بہت بری عادت ہے اور اخلاق قبیحہ کے اندر یہ تمام کی تمام چیزیں آتی ہیں اب انسان کے اندر اللہ تبارک و تعالی کوئی کمال کوئی صفات اور کوئی اللہ کی طرف سے کوئی نعمت جب انسان کو مل جاتی ہے تو انسان خود بخود انسان کے ذہن میں فطری طور پر یہ خیال آنے لگتا ہے کہ میں بھی کچھ ہوں اور یہ خیال آنا کوئی غلط نہیں ہے یعنی کوئی صفات میں کوئی کمال میں انسان کے اندر یہ خیال آنا کہ میرے پاس بھی کچھ ہے یہ کوئی بری عادت نہیں ہے لیکن اس سوچ کو اور اس فکر کو غلط رخ دینا یہ غلط بات ہے یہ غلط چیز ہے اور غلط رخ پہ انسان کب جاتا ہے انسان غلط رخ پر انسان جاتا ہے غرور اور گھمنڈ اور تکبر کے راستے سے لہذا یہ اخلاقی برائی ہر دین و دھرم کے اندر ہر مذہب و ملل کے اندر یہ بری عادت ہے کسی نے کبھی تکبر غرور اور گھمنڈ کو اچھا نہیں کہا کسی نے کبھی نہیں کہا لہذا اس اخلاقی قبیحہ کی شروعات ہی کہاں سے ہوتی ہے شیطان سے ہوتی ہے ابلیس اور اس کی ذریت سے ہوتی ہے جبکہ آدم علیہ السلام کے معاملے میں غرور اور گھمنڈ کرتے ہوئے ابلیس نے کہا کہ انا خیر منہ سورہ آراف آیت نمبر 12 کے اندر اللہ رب العالمین نے اس بات کا تذکرہ کیا کہ ابلیس نے کہا انا خیر منہ کہ میں آدم سے بہتر ہوں میں آگ سے بنایا گیا ہوں اور آگ کی کیفیت تو اٹھنا ہے اوپر کی طرف اور یہ تو مٹی سے بنائے گئے اور مٹی کی کیفیت ہوتی ہمیشہ نیچے کی طرف گرنا تو یہ اخلاقی برائی وہیں سے شروع ہوتی ہے یہ غرور اور گھمنڈ کی کیفیت انسان کو نیست و نابود کر کے رکھ دیتی ہے غرور اور گھمنڈ کے اندر کیا ہوتا ہے انسان اپنے آپ کو حد سے زیادہ بڑا سمجھنے لگتا ہے کہ میں ہی سب چیز ہوں اور انسان اپنے سے نیچے سب کو حقیر اور معمولی سمجھنے لگتا ہے اپنے دوسرے بھائیوں کو دوسرے انسانوں کو انسان ہی نہیں سمجھتا تکبر کی تعریف کیا ہے الکبر بطر الحق وغمت الناس کہ انسان حق چیزوں کو جانتے ہوئے بھی نظر انداز کر دے اور لوگوں کو انسان حقیر سمجھے معمولی سمجھے انسان یہ کیفیت اور یہ صفت جس انسان کے اندر بھی پیدا ہو جاتی ہے اس انسان کو متکبر کہا جاتا ہے اللہ تبارک و تعالی ایسے متکبروں کو پسند نہیں کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی کبھی بھی متکبروں کو پسند نہیں کرتا ہے یہ تکبر اور یہ تکبر کی جو صفت ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے بندے کی صفت نہیں ہے یہ
متکبر، جبار، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہی زیبا ہے، اللہ رب العالمین کو درست یہ تمام کی تمام چیزیں لگتی ہیں، لیکن انسان کے لیے نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں حدیث قدسی کے اندر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے۔ حدیث دو طرح کی حدیث ہوتے ہیں، ایک حدیث وہ ہے جس کو صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں، روایت کرتے ہیں، اور ایک حدیث وہ ہے جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے بیان کرتے ہیں، جس کو حدیث قدسی کہا جاتا ہے، اور حدیث قدسی کا مقام بہت بلند ہوتا ہے۔ تو لہذا اس بات کی میں نے اس لیے وضاحت کر دی آپ کے سامنے کہ حدیث قدسی کس کو کہتے ہیں، آپ کے ذہن میں کہیں کنفیوژن نہ پیدا ہو جائے۔ حدیث قدسی کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ غرور، یہ تکبر، یہ میری چادر ہے، اگر کوئی اس چادر کو کھینچنے کی کوشش کرے گا تو گویا اللہ سے جنگ کرنے کے برابر ہے، اور کوئی اللہ کی اس چادر کو کھینچ کر کیسے اطمینان اور سکون سے زندگی گزار سکتا ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص خصوصیت ہے، کوئی بندہ اس صفت کو کبھی نہیں اپنا کر کامیاب ہو سکتا ہے۔ اور مزید، تکبر اور غرور اور گھمنڈ کی وجہ سے انسان جنت میں جانے سے بھی محروم ہو جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس آدمی کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی غرور اور گھمنڈ اور تکبر ہوگا، ایسا انسان جنت میں داخل نہیں ہو سکتا ہے، داخلہ نہیں ملے گا ایسے انسان کو جنت کے اندر۔ میرے بھائیو، ذرا غور کریں کہ تکبر جیسی صفت کی وجہ سے انسان اللہ کی بنائی ہوئی جنت سے محروم ہے۔ اور یہ تکبر کیا ہے؟ یہ تکبر کوئی بازار اور مارکیٹوں میں ملنے والا دکان کے اندر کوئی چیز نہیں ہے، بلکہ یہ دل کی کیفیت ہے، دل کے اندر جو غرور اور گھمنڈ ہوتا ہے۔ جیسے انسان تکبر میں آ کر کے انسان اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہوئے انسان اپنے کپڑے کو گھسیٹتے ہوئے نکلتا ہے، اپنے چادر کو گھسیٹتے ہوئے چلتا ہے، اور غرور اور گھمنڈ کی وجہ سے انسانوں کے ساتھ انسانیت والا معاملہ نہیں کرتا ہے۔ یہ تمام کی تمام صفت ہے۔ آپ دیکھیں کہ یہ غرور اور گھمنڈ کی جو صفت ہے، یہ غرور اور گھمنڈ انسان کو مختلف ناحیے سے مختلف انسانوں کے اندر پیدا ہوتے ہیں۔ انسان کو کبھی اپنی طاقت کا غرور اور گھمنڈ ہوتا ہے کہ بھائی میں اتنا طاقتور ہوں، کبھی انسان کو اپنے اول و اولاد کا گھمنڈ ہوتا ہے، تکبر ہوتا ہے اپنے اول و اولاد پر، کبھی انسان کو مال و دولت کا گھمنڈ ہوتا ہے، غرور ہوتا ہے انسان کو کہ بھائی میں اتنے کروڑ کا مالک ہوں، میں اتنے ارب کا مالک ہوں، میں اتنے ملین کا مالک ہوں، اس لیے لوگوں کو خاطر میں نہیں لاتا ہے۔ لہذا یہ تمام کی تمام چیزیں وقتی ہیں، یہ تمام کی تمام چیزیں اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ انسان کو یہ تمام کی تمام چیزیں اونچا کر رہی ہے اور اعلیٰ کر رہی ہے، نہیں، بلکہ انسانوں کو ان تمام برائیوں سے بچنا چاہیے۔ یہ اخلاقی برائیوں میں بہت خطرناک برائی ہے۔ دیکھیے، یہ غرور اور گھمنڈ کا جو جذبہ ہوتا ہے انسان کے اندر، انا کی کیفیت یہیں سے پیدا ہوتی ہے، اور انا انسان کو کیا کرتی ہے؟ فنا کر کے رکھ دیتی ہے۔ قرآن مجید کو آپ پڑھیں، قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے ایسے متکبروں کا تذکرہ کیا ہے جو لوگ دنیا کے اندر اپنے آپ کو خدائی دعویٰ کر بیٹھے، اللہ اکبر، انا میں آ کر کے اپنے آپ کو خدائی دعویٰ کر بیٹھے۔ فرعون کیا کہا؟ انا ربکم الاعلی، انا ربکم الاعلی کا غرور اور گھمنڈ میں، تکبر میں کہا، مصر کی سلطنت ساری میری کی میری ہے، انا ربکم الاعلی کہا۔ اللہ نے کیا کیا؟ اللہ اکبر، اللہ نے دنیا کے اندر ہی ذلیل و رسوا کر دیا، اور اس کے اللہ رب العالمین نے اس کو باقاعدہ طور پر دنیا کے اندر سمندر کے اندر غرق آب کر دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نشان عبرت بنا دیا اسے۔ تو غرور اور گھمنڈ کرنے والا کبھی بھی اچھا نہیں رہتا ہے، غرور اور گھمنڈ کرنے والا کبھی بھی اچھی حالت میں زندگی نہیں گزارتا ہے، بلکہ لوگوں کی نظروں سے گر جاتا ہے، اور غرور اور گھمنڈ کی وجہ سے 10 انسان کی دعاؤں کے بجائے 10 انسان کے دل سے آہ اور بد دعائیں لیتا ہے انسان۔ آپ دیکھتے ہوں گے معاشرے کے اندر کوئی انسان جو غرور اور گھمنڈ کرتا ہے تو لوگ کیا کہتے ہیں؟ دیکھو بڑا گھمنڈی آ گیا، اسے بڑا گھمنڈی میں چل رہا ہے، بڑا گھمنڈی میں دوسروں پہ ظلم کر دے رہا ہے،
ناظرین کرام، انسان کو کبھی بھی ایسی زندگی نہیں جینی چاہیے جس میں 10 آدمی اپنی زبان سے ہمیں دعا کے بجائے اہنکار دے، بد دعا دے اور ہماری اس حالت کو دیکھ کر کے ناپسند کریں۔ قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان تمام چیزوں کا تذکرہ کیا ہے۔ اس میں آپ کے سامنے میرے اس وقفے کے اندر میں آپ کے سامنے یہ بات شیئر کرنا چاہتا ہوں آپ سے ناظرین کرام کہ قرآن مجید کے اندر ایک سورہ سورہ لقمان، ناظرین کرام آپ اس سورہ کو پڑھیں، آپ جو زبان جانتے ہیں اس زبان کے اندر آپ اس سورہ کو پڑھنے کی کوشش کریں کہ حضرت لقمان نے اپنے بچے کو کتنی پیاری نصیحت کی۔ پوری نصیحت کو آپ پڑھیں، اللہ اکبر، انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ کتنی پیاری اور کتنی پتے کی نصیحت اور کتنی اچھی نصیحت حضرت لقمان نے اپنے بچے کو کی۔ وہ نصیحت آپ بھی اپنے بچوں کو کریں، اپنے بچوں کو بتائیں، بٹھا کر ان کے ذہنوں میں یہ تمام کی تمام چیزیں داخل کریں۔ لہذا آپ کے سامنے میں نے ابتدائی میں سورہ لقمان کی دو آیت جس کی تلاوت میں نے آپ کے سامنے کی، اٹھارہ اور انیس آیت اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت لقمان کی اس نصیحت کو قیامت تک کے لیے محفوظ کر دیا۔ حضرت لقمان اپنے بچے کو خطاب کرتے ہوئے ابتدائی شروع کی آیتوں میں، اس سے پہلے کی آیتوں میں کہہ رہے ہیں، یا بنیا، اے میرے بچے، پیارے انداز میں نصیحت کرتے ہوئے یہاں تک پہنچتے ہیں کہ اے میرے بچے، تم زمین کے اندر اترا کر مت چلو۔ ولا تمشی فی الارض مرحا ان اللہ لا یحب کل مختال فخور۔ اللہ اکبر، اے انسان، تو زمین کے اندر اترا کر نہ چل۔ اے میرے بچے، تو زمین کے اندر اترا کر نہ چل، اکڑ کر نہ چل، غرور اور گھمنڈ کی کیفیت میں مت چل۔ کوئی اترا کر بڑا نہیں ہو گیا ہے اور کسی کی اترانے کی وجہ سے ایسا نہیں کہ زمین پھٹ پڑے ہیں یا پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا ہے۔ جب کچھ تیرے اترانے سے فرق ہی نہیں پڑ رہا اس کائنات کو، تو پھر اترا کیوں رہا ہے؟ تو اترانے کی وجہ سے کائنات کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی ہے، معاشرے کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی ہے تمہارے اترانے اور گھمنڈ کرنے سے، تو پھر یہ کام تو کیوں کر رہا ہے؟ کہا جا رہا ہے، ولا تمشی فی الارض مرحا، ایک مومن کی چال غرور اور گھمنڈ والا چال نہیں ہوتا ہے، تکبرانہ چال نہیں ہوتا ایک مومن کا، بلکہ عاجزی اور انکساری والا چال ہوتا ہے، جس کی وضاحت ابھی میں آپ کے سامنے کروں گا ناظرین کرام۔ تو حضرت لقمان نے اپنے بچے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا، ولا تمشی فی الارض مرحا، اے میرے بچے، زمین کے اندر اترا کر مت چل، چلے گا تو یاد رکھنا اللہ اس چال کو پسند نہیں کرتا ہے، اللہ اس چال کو پسند نہیں کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو ناپسند کرتا ہے۔ اور اللہ جس کو ناپسند کرے تو پھر اس انسان کی زندگی کا کیا فائدہ، ذرا بتائیں آپ ہی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے ہم زندگی جی رہے ہیں، اللہ کی خوشنودی کے لیے ہم ایک ایک لمحہ گزار رہے ہیں، اور اللہ ہی اگر ناراض ہو ہماری زندگی سے اور اس حالت میں اگر ہماری موت آ جائے، تو ذرا تصور کریں کہ اللہ کے پاس ہم کیا منہ دکھائیں گے۔ پھر مزید کہا جا رہا، وَقْصِدْ فِي مَشْيِكَ وَغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ إِنَّ أَنْكَرَ الْأَصْوَاتِ لَصَوْتُ الْحَمِيرِ، کہ زمین کے اندر نرمی اختیار کر کے چلو، زمین کے اندر اچھے انداز میں چلو اور اپنی آواز کو پست رکھو، اپنی آواز کو ایسا مت پکارو، اس طرح سے مت اپنی آواز کو نکالو، کیونکہ آواز میں سب سے بدترین آواز اور سب سے بری آواز کس کی ہے؟ گدھے کی ہے، ڈونکی کی ہے۔ اس کی آواز کو سن کر کے شریعت نے ہمیں اعوذ باللہ پڑھنے کا حکم دیا، اس کی آواز اتنی بدترین ہے۔ لہذا معاشرے کے اندر آج بھی بہت سارے لوگ ایسے ایسے آواز نکالتے ہیں، ایسے ایسے قہقہے لگاتے ہیں، یہ تمام کی تمام چیزیں اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ یہ آخرت سے غافل ہو چکے ہیں۔ لہذا ایک بندے مومن اس طرح کی حرکت نہیں کرتا ہے۔ تو غرور اور گھمنڈ اور تکبر سے انسان کو ہمیشہ ہمیشہ بچنا چاہیے۔ جب انسان کے اندر غرور اور گھمنڈ کا جذبہ پیدا ہوتا ہے تو وہیں پر انسان کے اندر اور کیا صفت پیدا ہوتے ہیں؟ ریاکاری کا، ہر معاملے میں دکھاوا، ہر معاملے میں دکھاوے کا جذبہ بھی یہیں سے انسان کے اندر پیدا ہوتا ہے کہ چار آدمی دیکھنا، چار آدمی تعریف کرنا، چار آدمی واہ واہ کرنا، یہ تمام کی تمام کیفیت پیدا ہوتی ہے۔ اور ریاکاری کے ذریعے سے بھی انسان کے سارے عمل ضائع ہو جاتے ہیں۔ انسان دنیا کے اندر کچھ بھی کر لے، لیکن ریاکاری کا جذبہ دل کے اندر آ گیا، تھوڑا بھی
ختم مسئلہ. اس لیے کہا گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا, بخاری مسلم کی روایت ہے کہ انما الاعمال بالنیات, انسان کے اعمال کا دار و مدار انسان کی نیتوں پر ہے. نیت اگر تمہارا درست ہے, نیت اگر تمہارا اچھا ہے اور بہتر ہے تو اس کے حساب سے تمہیں بدلہ ملے گا. دل کے اندر اگر ریاکاری کا جذبہ ہے, دکھاوے کا جذبہ ہے تو یہ چیزیں دنیا کے حد تک تمہیں تو مل جائے گی لیکن آخرت میں کچھ نہیں ملے گا, آخرت میں کچھ نہیں ملے گا. لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ بڑی مشہور حدیث جو آپ بارہا علماء کی زبانی آپ سنتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عدالت میں تین قسم کے لوگوں کو لایا جائے گا, ایک عالم ہوگا, ایک مال والا ہوگا, اور اللہ رب العالمین کی راہ میں ایک جہاد کرنے والا ہوگا, ایک بہادر انسان ہوگا. تینوں انسان کو لایا جائے گا اور تینوں نے جو کام کیے ہوں گے دنیا کے اندر صرف اور صرف دکھاوا کے لیے, بڑی لمبی حدیث ہے, میں اس کی طرف نہیں جانا چاہتا. میرا محل استشهاد یہی ہے کہ آپ کے سامنے یہ بتاؤں کہ ریاکاری کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی ان تینوں کے عمل کو اللہ ضائع کر کے فرشتوں کو حکم دے گا کہ اسے منہ کے بل گھسیٹ کر جہنم میں ڈال دو. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اللہم نسأل السلام والعافیہ والعیاذ باللہ. اللہ تبارک و تعالی سے پناہ مانگنی چاہیے اس حرکات سے اور اس کیفیات سے. ریاکاری کا جذبہ کسی بھی معاملے کے اندر نہ آنے دے, چاہے عبادات کا معاملہ ہو, چاہے معاملات کا معاملہ ہو. انسان عبادات کے اندر کیسے ریاکاری, بھائی فلاں آدمی نماز پڑھ رہا ہے, انسان یہ سوچے کہ مجھے 10 آدمی دیکھ رہے ہیں, 10 آدمی جان رہے ہیں, میں رات میں تہجد پڑھتا ہوں, 10 آدمی کو بتاؤں, لوگ مجھے کہے کہ یہ تہجد گزار ہے, میں صدقہ و خیرات کرتا ہوں, لوگ مجھے کہے کہ بھائی بہت بڑا سخی انسان ہے, بہت بڑا خرچ کرنے والا ہے, بہت بڑا دانی ہے. اس نشے میں آ کر کے انسان غرور اور گھمنڈ کی کیفیت کی وجہ سے, انسان ریاکاری کی وجہ سے انسان کیا کرتا ہے, انسان یہ تمام کی تمام نیکیوں سے محروم ہو جاتا ہے, نیکی کر کے بھی انسان محروم ہو جاتا ہے. اور ریاکاری کے جذبے سے انسان کو اپنے دل کو پاک کرنا چاہیے. ریاکاری کی وجہ سے انسان اپنے رشتہ داروں کا حقوق ادا نہیں کرتا ہے, اپنے رشتہ داروں کو بندہ نہیں دیتا ہے. کیوں نہیں دیتا ہے؟ اس لیے کہ اگر اپنے رشتہ داروں کو دے گا تو نام نہیں ہوگا, باہر والوں کو جب دے گا تو نام ہوگا کہ فلاں صاحب بہت دینے والے ہیں. تو لہذا ریاکاری کی اس کیفیت سے, اس فتنے سے انسان کو ہمیشہ ہمیشہ بچنا چاہیے. غرور اور تکبر کی جو کیفیت ہے, جو صفات ہے, جو انسان اپنے آپ کو انا میں ڈوبا ہوا رہتا ہے اور انا میں ڈوب کر انسان کسی کو خاطر میں نہیں لاتا ہے, کسی کو انسان نہیں سمجھتا ہے, سب کو انسان حقیر اور معمولی سمجھ کر کے نظر انداز کر دیتا ہے, تو لہذا ایسی کیفیات سے بھی اپنے آپ کو بچائیں. لہذا بہت سارے لوگ غرور اور گھمنڈ کی وجہ سے اپنے کپڑوں کو ٹخنے سے نیچے گھسیٹتے ہوئے چلتے ہیں. جب ان سے کہا جاتا ہے تو کہتے ہیں بھائی ہمارے دل میں غرور گھمنڈ نہیں ہے, ہم بس ایسی ہمارا کپڑا نیچے. بھائی شریعت نے کہا ہے کہ غرور اور گھمنڈ کی پہچان ہے وہ, غرور اور گھمنڈ کی علامت ہے وہ, ہم تو ظاہر میں دیکھ کر وہی کہیں گے. لہذا آج معاشرے کے اندر آپ دیکھیے کہ کتنے ایسے نوجوان ہیں, کتنے ایسے لوگ ہیں جو اپنے کپڑوں کو ٹخنوں کے نیچے سے گھسیٹتے ہوئے چلتے ہیں, جس کے تعلق سے کتنی بڑی وعید سنائی گئی ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, کتنی خطرناک وعید سنائی گئی ہے. اس وعید کو سن کر کے ایک مومن کو کانپ جانا چاہیے, ایک مومن کو تھرا جانا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے ہیں, حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہیں, کیا بیان کرتے ہیں, ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ ولا یزکیہم ولا ینظر الیہم ولہم عذاب علیم, کہ تین قسم کے افراد ایسے ہیں, بدبخت قسم کے لوگ, جن کو اللہ کل قیامت کے دن نہ دیکھے گا, نہ پاک کرے گا, نہ اللہ بات کرے گا, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اللہ اکبر, تین قسم کے عذابات ہیں. اللہ اکبر, اللہ نہ دیکھے گا تو کیا انجام ہوگا, ذرا سوچے ناظرین کرام. اللہ تبارک و تعالیٰ بات نہیں کرے گا, اللہ اکبر, اس انسان کا عالم کیا ہوگا, اس انسان کی حالت کیا ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو پاک نہیں کرے گا, اس انسان کا حالت کیا ہوگا. تو لہذا یہ کیفیت غرور اور گھمنڈ سے انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے. تو اس گھمنڈ کی کیفیت سے ہمارا اتنا بڑا نقصان ہو رہا ہے کہ جو انسان اسبال ایزار کرتا ہے, حدیث میں کہا گیا جو آدمی اسبال ایزار کرتا ہے, یعنی اپنے کپڑوں کو ٹخنے سے نیچے غرور اور گھمنڈ کی وجہ سے گھسیٹتے ہوئے چلتا ہے, تو لہذا ہمیں اس برائی سے بچنا ہے. ہماری اصلاح ہمارے اپنے آپ کی اصلاح کرنی ہے, اپنے اول و اولاد کی ہمیں اصلاح کرنی ہے, اور اس طرح کی کیفیات کے اندر اگر وہ مبتلا ہے تو ان کی اصلاح کرنا ہے, تنبیہ کرنا ہے. آپ دیکھیے امیر المومنین
عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اللہ اکبر بستر مرگ پر لیٹے ہوئے ہیں، آخری وقت ہے، اب تب میں جان نکلنے والی ہے، لوگ عیادت کے لیے آپ کے پاس آ رہے ہیں، لوگ لائن لگائے ہوئے ہیں آپ کی عیادت کے لیے۔ ایسے وقت میں بھی ایک نوجوان اپنے کپڑے کو ٹخنے سے نیچے گھسیٹتے ہوئے آپ کے پاس آیا، آپ کی عیادت کرتے ہوئے۔ آپ نے اس وقت بھی اس کو نصیحت کی کہ اے میرے بھتیجے، تم اپنے کپڑے کو اوپر کر لو، یہ تمہارے لیے بہتر ہے اور تمہارے لیے اچھا ہے۔ اس وقت بھی، آج ہم نے ان تمام چیزوں کو برائی نہیں سمجھ رکھا، ان راستوں سے ہمارے اندر کتنی برائیاں آ رہی ہیں، ان چیزوں کی طرف ہم توجہ نہیں دے رہے۔ ناظرین کرام، اب غرور اور گھمنڈ انسان نہ کرے تو اس کے مقابلے میں کیا کرنا چاہیے؟ اس کے مقابلے میں انسان کے اندر تواضع، انکساری، عاجزی کی صفت انسان کے اندر، یہ عاجزی تواضع کی ہیبٹ انسان کے اندر پیدا ہو۔ ایک بندہ مومن عاجز ہو، ہمیشہ عاجز رہے، اور بندہ مومن ہمیشہ اللہ کا عاجز بندہ ہی بن کر کے زندگی گزارتا ہے، اللہ کے سامنے ہمیشہ بندہ اپنے آپ کو جھکا کر کے ہی رکھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے، کبھی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے انسان اپنے آپ کو بڑا نہیں بناتا، کیونکہ ہم اللہ کے بندے ہیں۔ ہم کیا کہتے ہیں؟ ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، کیا کہتے ہیں سورہ فاتحہ کے اندر؟ الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اللہ ہم تیری ہی عبادت کر رہے ہیں، اللہ ہم تجھ سے ہی مدد مانگ رہے ہیں۔ کیوں؟ اللہ ہم عاجز ہیں، ہم بے بس ہیں، اللہ ہمارے اختیار میں وہ چیزیں نہیں ہیں جو چیز پہ کہ تو قادر ہے پروردگارہ۔ اور مومن بندے کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے صفات سورہ فرقان آیت نمبر 63 کے اندر بیان کرتے ہوئے اللہ نے کہا، بڑی پیاری بات اللہ رب العالمین بیان فرما رہے ہیں، وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا۔ اللہ اکبر، کہ مومن بندہ وہ ہے جو زمین کے اندر نہایت ہی ادب کے ساتھ چلتے ہیں، اور بہت عاجزی کے ساتھ چلتے ہیں، بہت نرمی کے ساتھ اپنے قدم کو رکھتے ہیں، اور ان کا اگر سامنا جاہلوں سے ہو بھی جاتا ہے، مخاطب جاہل ہو بھی جاتے ہیں، تو سلام کہہ کر کے آگے بڑھ جاتے ہیں۔ اللہ کے نیک بندوں کی صفت ہے۔ اور اس سے بڑی بات کیا ہے کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود اس صفات سے متصف۔ اللہ اکبر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا قرآن مجید کی مختلف صورتوں میں، واخفض جناحک للمؤمنین، آپ مومنوں کے لیے نرم ہو جائیں، مومنوں کے لیے مکمل طور پر آپ تواضع اختیار کریں۔ اللہ اکبر، واخفض جناحک لمن اتبعک بالمؤمنین، آپ مومنوں کے لیے آپ پوری طرح سے تواضع اختیار کیجئے۔ یہ بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی، تو لہذا معلوم یہ ہوا کہ ہمیں تواضع اختیار کرنا چاہیے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی وہ واقعات بھی میں آپ کے سامنے بیان کروں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کتنا تواضع، کتنی انکساری آپ کے اندر تھی، کتنی عاجزی آپ کے اندر تھی، کہ اللہ اکبر، جبریل امین نے ایک مرتبہ آ کر کے آپ کو آفر کیا، جبریل امین نے آپ سے آ کر کہا کہ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ نبی اور بادشاہ بن کر کے زندگی گزارنا چاہتے ہیں یا نبی اور عام آدمی کی طرح آپ زندگی گزارنا چاہتے ہیں؟ کہا جبریل امین سے آپ نے پوچھا، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل امین نے اشارہ کیا تواضع، تواضع، آپ نبی بن کر کے اور بشر بن کر کے زندگی گزاریں آپ؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں بادشاہت نہیں چاہتا ہوں، میں نبی اور بشر بن کر کے ہی زندگی گزارنا میں پسند کرتا ہوں۔ تو لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے تواضع کو پسند کیا، لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو آدمی اللہ کے لیے تواضع اختیار کرتا ہے، اللہ کے لیے انکساری اور عاجزی اختیار کرتا ہے، تو یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ اسے سربلند کرتا ہے۔ ناظرین کرام، حالات کو جب ہم دیکھتے ہیں، ماحول کا جب ہم جائزہ لیتے ہیں، تو کوئی انسان اگر عاجزی اور تواضع اختیار کرتا ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ بھئی اس کو کچھ آتا ہی نہیں، تمام تہذیب سے وہ ناآشنا ہے، اور لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں یا لوگ اس کو بہت معمولی سمجھتے ہیں، اور معاشرے کے اندر جو بہت ٹپ ٹاپ میں غرور اور گھمنڈ میں رہتا ہے، لوگ اس کو بہت واہ واہی کرتے ہیں۔ بالکل غلط سوچ ہے، غلط فکر ہے، بلکہ جو تواضع اگر اختیار کرتا ہے، انکساری جو اختیار کرتا ہے، اس کا غلط مطلب ہرگز نہیں ہونا چاہیے، اس کا استہزاء ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ اگر آپ کر رہے ہیں تو یقیناً اللہ کے پاس گنہگار ہوں گے۔ لہذا یہ صفت چاہے مرد ہو یا کہ عورت ہو یا کہ چھوٹے ہو یا بڑے ہو، کسی کے
لیے زیبا نہیں کہ وہ غرور اور گھمنڈ کو اپنائے. ہر کسی کو ان تمام چیزوں سے توبہ کرنا چاہیے اور عاجزی اور انکساری اور رحم و کرم والا معاملہ اپنانا چاہیے. ناظرین کرام, ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ پروردگارہ ہر طرح کے غرور اور گھمنڈ کو ہمارے اندر سے تو ختم کر دے, اور عاجزی اور توازو ان تمام چیزوں کو ہمیں اپنانے کی نیک توفیق عطا فرما. ناظرین کرام, اس نششت کا وقت ہمارا مکمل ہو گیا, لہذا پھر ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں, رخصت ہوتے ہیں. اس کے بعد پھر ہم آپ کے سامنے اخلاقیات کے موضوع پر اس سے اچھے مضامین ہم لے کر کے آئیں گے. آپ اس چینل کو دیکھتے رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.